والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري رحمه الله وغيره. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں روزے کی حالت میں کن چیزوں کا کرنا حرام ہے، شریعت نے منع کیا ہے، ان چیزوں کا ذکر ہوگا. سب سے پہلی بات، روزے میں وصال کرنا. وصال سے مراد انسان جو ہے اپنے ارادے سے دو یا اس سے زیادہ دن تک افطار نہ کریں اور مسلسل روزہ رکھیں، نہ رات میں کچھ کھائیں نہ دن میں کچھ کھائیں. اس سے مراد وصال ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے. اس سلسلے میں کچھ احادیث ہیں، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، صحیح بخاری اور دیگر حدیث کی کتاب موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تواصلو، کہا کہ تم وصال مت کرو. تو لوگوں نے کہا، صحابہ نے، قالو انک تواصلو، اے اللہ کے نبی آپ وصال کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا لستو کاحد منکم انی اطعم واسقا اور انی ابیت اطعم واسقا. آپ نے کہا کہ میں تم میں سے کسی ایک کی طرح نہیں ہوں، بلکہ مجھے کھلایا جاتا ہے، مجھے پلایا جاتا ہے. اسی طرح ایک دوسری روایت میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، یہ بھی صحیح بخاری صحیح مسلم موجود ہیں. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الوصال، قالوا انک تواصل، قال انی لست مثلکم انی اطعم واسقام. لوگوں نے کہا آپ وصال کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا میں تمہاری طرح نہیں ہوں، بلکہ مجھے کھلایا جاتا ہے اور پلایا جاتا ہے. ایک دوسری روایت جو ابو ہریرہ سے مروی ہیں، اس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا، یہ معاملہ اللہ کے نبی کے ساتھ خاص تھا، امت کے لیے جائز نہیں. اس حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں، تم میں میرے جیسا کون ہے، میں تو اس حالت میں رات گزارتا ہوں کہ میرا رب مجھے کھلاتا ہے اور مجھے پلاتا ہے. تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا. مسند احمد کی ایک روایت ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی نے اس طرح کیوں منع کیا. تو اس میں ہے کہ انما یفعل ذلک النصارى، یہ صرف عیسائی اس طرح کرتے ہیں. بہرحال اللہ کے نبی کے ساتھ یہ معاملہ خاص تھا، اللہ کے نبی کو کھلایا پلایا جاتا تھا اللہ کی طرف سے، ہمیں منع کیا گیا ہے، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، چغل خوری کرنا، لڑائی جھگڑا، اس طرح کے جو بھی چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث جو شروع میں میں نے پڑھی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ جو شخص جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے روزے کی حالت میں، تو اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکے اور پیاسے رہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو سخت وعید سنائی گئی ہیں. اسی طرح ابو ہریرہ ہی سے مروی ہیں، اس حدیث میں یہ الفاظ ہیں، اذا کان صوم احدکم فلا یرفس ولا یسقب فان صابہ احد او قاتلہ فلیقل انی امرؤ صائم. یہ حدیث جو ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی روزے دار ہو، اسے چاہیے کہ وہ فحش گوئی نہ کریں اور نہ شور مچائیں، اور اگر کوئی اسے گالی دے یا لڑنا چاہیں تو کہہ دینا چاہیے کہ میں روزے سے ہوں. اسی طرح اور کچھ اس سلسلے میں احادیث ہیں جس میں اس طرح کی حرکتیں کرنے، جھوٹ بولنے، غیبت کرنے اور اس طرح کے جو بھی کبیرہ گناہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. سعودی فتوی مستقل فتویٰ جو کمیٹی ہیں، ان علماء اکرام نے کہا کہ روزے کی حالت میں گالی گلوچ سے روزہ باطل تو نہیں ہوتا، لیکن روزے کا جو بہترین اور بہت بڑا جو اجر و ثواب ہیں، اس میں جو ہے کمی ہو جاتی ہے. لہذا انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کو کیا ہے، کنٹرول میں رکھیں. غیبت، چغل خوری، اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں، ان تمام سے اپنے آپ کو، اپنی زبان کو محفوظ رکھیں اور ان تمام چیزوں سے بچیں. اسی طرح
روزے کی حالت میں لغو بیکار قسم کی باتوں میں اپنے آپ کو مشغول کرنا، جہالت کی باتیں کرنا، یہ بھی ایک روزے دار کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام جنۃ فلا یرفس ولا یجہل، کہ روزہ جو ہے گناہوں سے بچاؤ کے لیے ایک ڈھال ہے، روزہ ایک ڈھال ہے، روزے دار نہ فحش باتیں کرے اور نہ ہی جہالت کی باتیں کرے۔ یہ صحیح روایت ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہیں۔ اسی طرح ابو ہریرہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث فان سابك احد او جهل عليك فلتقل انی صائم انی صائم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں ہے، بلکہ روزہ تو لغو یعنی بیکار قسم کی چیزوں کو چھوڑنا، اسی طرح جنسی خواہشات پر مبنی حرکات اور کلام سے بچنے کا نام۔ لہذا اگر کوئی تم میں سے روزہ ہو، گالی اور جہالت کی باتیں اگر تم سے کوئی کہیں اور اس طرح جہالت کی باتیں کریں، تو اس کو کہنا چاہیے کہ میں روزے سے ہوں۔ یہ صحیح ابن خدیمہ اور صحیح الترغیب کی روایت ہے۔ اس طرح اور کچھ روایتیں آئیں جس میں اس طرح کی چیزوں سے جو ہے منع کیا گیا ہے۔ اسی طرح روزے کی حالت میں مبالغے سے ناک میں پانی چڑھانا، جیسے اس سے پہلے کے درس میں گزرا کہ روزے دار کے لیے کون سی چیزیں مباح ہیں، وہاں تفصیل سے میں نے بتایا تھا، لقیت بن صبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسبغ الوضوء وبالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائما، کہ تم مکمل عمدہ طریقے سے مکمل وضو کرو اچھی طرح سے، اور ناک میں پانی چڑھانے میں مبالغہ کرو، الا کہ تم روزے دار۔ تو روزے کی حالت میں ناک میں پانی چڑھانے سے اور اس مبالغہ کرنے سے منع کیا گیا ہے، اور اس کی علت بھی یہ بتائی گئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ حلق میں پانی چلا جائے اور جس سے روزہ فاسد ہو جائے۔ تو خصدن جو ہیں انسان اس طرح نہ کریں، احتیاط کریں، روزے کی حالت میں ناک میں پانی چڑھانے میں مبالغہ نہیں کرنا چاہیے، اس سے بچیں۔ اسی طرح جو شخص اپنے نفس پر کنٹرول نہیں کر سکتا، ضبط نفس کی طاقت نہیں رکھتا ہے، تو اس کے لیے بیوی کا بوسہ لینا یا مباشرت کرنا منع ہے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل ویباشر وهو صائم وكان املککم لعربہ۔ یہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں ازواج مطہرات کو آپ بوسہ لیتے اور ان کے ساتھ مباشرت کرتے، یعنی جسم کے ساتھ جسم ملانا یہ مباشرت کہلاتا ہے۔ اور کہتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سب سے زیادہ اپنی خواہشات پر جو ہے قابو رکھنے والے تھے۔ ایک دوسری روایت ہے اس سلسلے میں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں، ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن المباشرۃ للصائم فرخص له واتاه آخر فإذا الذي رخص له شیخ فنهاه، آگے کہتے ہیں، فإذا الذي رخص له شیخ والذي نهاه شاب۔ یہ حدیث سنن ابی داؤد کی ہیں، حسن درجے کی ہیں۔ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے آ کر بیوی کو بوسہ دینے کے سلسلے میں اس نے سوال کیا، اور مباشرت کے سلسلے میں سوال کیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رخصت دی۔ ایک دوسرا شخص آیا، اس نے بھی یہی سوال کیا، تو آپ نے اس کو منع کیا۔ ابو ہریرہ وضاحت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جس شخص کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی وہ بوڑھا شخص تھا، اور جس کو منع کیا وہ نوجوان تھا، کیونکہ اکثر نوجوان جو ہے اپنی شہوت پر قابو نہیں پاتے اور ہم بستری کر بیٹھتے ہیں، لہذا اسی لیے ان کو منع کیا گیا ہے۔ لیکن اگر کوئی اپنے نفس پر کنٹرول کر سکتا ہے تو اس کے لیے اجازت ہے، بیوی سے بغل غیر ہونا، مباشرت کرنا، بوسہ لینا جائز۔ یہ چند چیزیں تھیں جس کا روزے دار روزے کی حالت میں جن سے بچنا اجتناب کرنا ضروری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اور روزے کے جو مقاصد ہیں ان مقاصد کو حاصل کرنے کی توفیق دیں۔ اللہ تعالیٰ روزے کی حالت میں جن چیزوں سے منع کیا گیا ہے، ہمیں حلال چیزوں کے ساتھ ساتھ حرام چیزوں سے مکمل اجتناب کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔